अस्सलामुअलैकुम। उर्दू नेक्स्ट को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। डीएसपी साहब, मेरी आपसे कोई ज़ाती दुश्मनी नहीं है। मैं एक अच्छे ख़ानदान का नौजवान हूँ। बेहतर यह है कि आप इस सिलसिले में तस्दीक कर लीजिए। हाँ, आया जाता है तेरा ख़ानदान भी। किस्सा क्या हुआ था? कोई किस्सा नहीं हुआ था। मेरी मंगेतर मुझे अपने साथ ले गई थी। जवाद बेग साहब से मेरी बातचीत होती रही थी और मैं अपनी मंगेतर के साथ रात के खाने के बाद चहलकदमी करता रहा था। फिर हम लोग सोने के लिए चले गए और उसके बाद अचानक ही मुझे जवाद साहब के कमरे से एक चीख सुनाई दी। मैं दौड़ता हुआ उनके कमरे के पास पहुंच गया। दरवाज़ा खुला हुआ था। मैं कमरे में दाखिल हो गया। कमरे में तेज़ रोशनी हो रही थी और उस रोशनी में मैं जवाद साहब का बेसर का फड़कता हुआ जिस्म देख रहा था। पास ही खंजर पड़ा हुआ था जिस पर खून के निशानात थे। मैंने बेख्याली के आलम में खंजर उठा लिया और ये देखने लगा कि ये किसका खंजर है और उसका कत्ल कैसे हुआ। बस इतनी देर में मुलाजिम आ गया जो दूध लेकर आया था और उसने शोर मचा दिया। मेरे इन अल्फाज पर डीएसपी साहब हंस पड़े थे। वही एक आम कहानी जो फिल्मों में भी होती है, अमली दुनिया में भी, बल्कि आधे लोग फिल्में देख देख कर ऐसी कहानियाँ गढ़ते हैं। ओए, तुम पुलिस को बेवकूफ़ समझते हो क्या? मैंने खामोशी इख्तियार कर ली। ये बात जानता था कि इस वक्त इन लोगों के कब्ज़े में हूँ और अगर कोई उल्टी सीधी बात मुंह से निकल गई तो सारा हिसाब किताब बाद में हो जाएगा। फिर एक एएसआई ने अंदर आकर कुछ कहा। अल्फाज मेरी समझ में नहीं आ सके थे। डीएसपी साहब और इंचार्ज साहब अपनी जगह से उठ गए। इंचार्ज साहब ने मौके पर मौजूद सिपाहियों को हुक्म दिया, इसे यहीं रहने दो, बस निगरानी रखना। सिपाहियों ने सैल्यूट किया और दोनों बाहर निकल गए। थोड़ी ही देर के बाद नाजिम अली साहब, मेरी वालिदा, भाई आज़म और भाभी आयशा हाँफते कांपते कमरे में दाखिल हो गए। इंचार्ज साहब और डीएसपी साहब उनके हमरा थे। उनका रवैया अब किसी हद तक बदला हुआ नजर आ रहा था। ये तूने क्या किया सुहेल? ये तूने क्या किया? आयशा बेगम धाड़े मारती हुई बोली। सुहेल, ऐसा क्यों किया तुमने? सुहेल, ऐसा क्यों किया? सुहेल, तुमने हम सबको बर्बाद कर दिया। ये आवाज़ फरजाना बेगम की थी। आप लोग यूं करें कि इस फर्द जुर्म पर अपनी गवाही भी तहरीर कर दें और मुझे फांसी के फंदे पर पहुंचा दें। सुहेल, क्या हुआ मुझे बता तो सही, आज़म भाई ने कहा। जनाब किबला आज़म साहब, मैंने कोई कत्ल नहीं किया। मुझे तो ये एक अजीब सी साजिश मालूम होती है, अपने आप को फंसाने वाली। मैं नहीं जानता ये साजिश किसने की है। आप लोग कुछ कर सकते हैं तो कीजिए, वरना कोई हर्ज नहीं है। मुझे भी जिंदा रहने का कोई शौक़ नहीं है। खुदा के वास्ते हमें तो बता दे क्या हुआ। ये नौबत यहाँ तक कैसे पहुँची? आज़म भाई बोले। मैं अपना बयान दे चुका हूँ, कोई रद्दोबदल पसंद करें तो इसमें करा दीजिएगा, मैंने कहा। इंचार्ज साहब, क्या आप मुझे इससे तन्हाई में थोड़ी सी बात करने का मौका दे सकते हैं? उसूली तौर पर तो मुनासिब नहीं है जनाब, लेकिन डीएसपी साहब मौजूद हैं। उनकी मौजूदगी में मेरा कोई दखल नहीं। उनसे बात करके इजाज़त ले लीजिए। क्या बात करना चाहते हैं आप इनसे आज़म साहब? डीएसपी साहब, मैं इससे असल बात पूछना चाहता हूँ। हो सकता है आप लोगों के सामने ये कुछ बता ना रहा हो। पूछ लीजिए, लेकिन असल बात मालूम हो जाए तो हमें भी ज़रूर बता दीजिएगा। जी बेहतर, मैं यही चाहता हूँ कि सूरत हाल खुलकर सामने आ जाए। हो सकता है कोई साजिश हो इसके खिलाफ। बाकी तमाम लोग कमरे से निकल गए। सिर्फ फरजाना भाभी और आज़म भाई अंदर रह गए। आज़म भाई ने कहा, सुहेल, क्या हुआ है ये सब कुछ? तुम्हें खुदा का वास्ता बता दो, क्या तुम्हारा शादी ना करने का इख्तिलाफ इस हद तक बढ़ गया कि तुमने जवाद बेग साहब को कत्ल कर दिया? मैं तो कुछ और सोच रहा हूँ जनाब, मैंने कहा। क्या? आज़म भाई बोले। मेरा तो ये ख्याल है कि आपने अपने भाई की ज़िंदगी बचाने के लिए मुझे सुहेल का रूप दिया है। ये काम आपको करना था, जवाद साहब को कत्ल होना था, और अब कातिल की हैसियत से मैं फंस जाऊंगा और आपका भाई बच जाएगा। क्या कह रहे हो? कुछ नहीं, अगर समझ आ जाए तो ठीक है, वरना देखो सुहेल, अगर अब भी तुम इंतहा पसंदी पर आमादा हो तो खुदा के लिए ऐसा ना करो। हम तुम्हारी ज़िंदगी बचाने के लिए अपनी आखिरी पूंजी तक ख़त्म कर देंगे। खुदा के लिए हमें बता दो सुहेल, असल वाक़या क्या है? देखिए जनाब, बेहतर यह होगा कि अब आप यहाँ से चले जाएं, वरना मैं चीखना चिल्लाना शुरू कर दूंगा। और अगर आपने ज़्यादा गड़बड़ की तो मैं ये बयान दे दूंगा कि जवाद बेग साहब को कत्ल करने की साजिश आप लोगों ने तैयार की थी और मुझे आलायकार बनाया है। सारे के सारे फंस जाएंगे आप। आज़म भाई का रंग फाक हो गया और उन्होंने हिरासा निगाहों से बीवी की जानिब देखा। फरजाना भाभी को भी होश आ गया था। चुनाचे दोनों खामोशी से कमरे से बाहर निकल गए। फिर न जाने क्या क्या कार्रवाइयाँ होती रही।
डीएसपी साहब दोबारा मेरे पास आए और उन्होंने कहा, हाँ भाई, इब्तिदाई तहकीकात तो थोड़ी बहुत हो चुकी हैं, कुछ बातें पता चल गई हैं और बड़ी अजीब बात है। अब जो कुछ मैं पूछ रहा हूँ उसका ठीक ठीक जवाब दो। इरशाद फरमाइए। वह कोई इरशाद विरशाद नहीं, मैं तुमसे बात कर रहा हूँ, डीएसपी साहब ने कहा। जी जी, मैं सुन रहा हूँ। सुना है तुम उस लड़की से शादी नहीं करना चाहते थे। जी हाँ, बिल्कुल दुरुस्त सुना है आपने। और उससे बचने के लिए घर से भाग गए थे। जी बिल्कुल, मैंने जवाब दिया। कहाँ रहे इतने दिन? छांगा मांगा में। क्या? जाहिर है छुपता फिर रहा था। फिर वापस क्यों आए? मैं खुद वापस नहीं आया, मुझे पकड़कर बुलवा लिया गया था। सुना है तुम्हारे वालिद साहब ने जवाद बेग साहब से बहुत बड़ा कर्जा ले रखा था। जी हाँ, वो उधार खाने के शौकीन थे और इस बात पर बात ख़त्म हुई थी कि तुम जवाद बेग के दामाद बन जाओगे। डीएसपी साहब बोले, जी हाँ, ये भी ठीक है, मगर तुम ये नहीं चाहते थे। जी हाँ, मैं शरीफ आदमी हूँ। तो इसके नतीजे में तुमने इस शादी से बचने के लिए जवाद बेग को कत्ल कर दिया। बस यही गड़बड़ है डीएसपी साहब, कत्ल मैंने नहीं किया है। घर वालों में से किसी पर शुबा है? नहीं, मैंने जवाब दिया। बहरहाल एफआईआर दर्ज हो चुकी है, सारे बयानात तुम्हारे खिलाफ हैं। कत्ल का इतराफ़ कर लो ताकि कार्रवाई मुकम्मल हो सके। जो कर चुके हो अब उससे गर्दन बचाना मुमकिन नहीं होगा तुम्हारे लिए। बेहतर यही होगा कि कत्ल का इतराफ़ कर लो ताकि केस लंबा ना चले। बाकी तमाम बातें अपनी जगह। क्या मैं ऐसी चीज़ का इतराफ़ कर लूँ जो मैंने नहीं की है? हड्डियों में खुजली हो रही है। चलो फिर ठीक है, तुम्हारा ये थाना इंचार्ज बड़ा होनहार बंदा है, तुम एक तो एक 10 कत्ल का इतराफ़ कर लोगे। वेरी गुड, तब तो मामला मेरे और इंचार्ज साहब के दरमियान छोड़ दीजिए, मैंने कहा। और डीएसपी साहब मुझे घूरते हुए उठ खड़े हुए। कुछ देर के बाद मुझे दोबारा लॉकअप में डाल दिया गया था। जहन मुंतशिर था, तबीयत में गुस्सा था। बिला वजह कमबख्त मुझे वहाँ से पकड़ कर लाए, ज़बरदस्ती सुहेल बना दिया। सब कुछ बता दिया था लेकिन फिर भी इस मुसीबत में डाल दिया मुझे। अब मैंने ज़रा संजीदगी से ये बात सोचना शुरू कर दी थी कि ये लोग आखिर मुझे सुहेल बनाने पर क्यों तुले हुए हैं। हालांकि कत्ल का मामला मेरे इल्म में था, किसी को भी बताता तो मजाक उड़ाने के सिवा कुछ ना करता। चुनाचे असल बात मैंने कही नहीं थी। लॉकअप में पूरा दिन गुजर गया, फिर दूसरा दिन भी। न जाने क्यों इन लोगों ने खामोशी इख्तियार कर रखी थी, गालिबन मेरे मामले में तफ्तीश कर रहे थे। यहाँ तक कि तीसरा दिन भी गुजर गया, लेकिन ये तीसरा दिन खासी दिलचस्पियों का हामिल था। मुझे अंदाज़ा हो गया था कि वो लोग भी फंस गए हैं और मुसीबत में गिरफ्तार हैं। कई बार मैंने आज़म भाई को देखा था। एक बार वो एक वकील के साथ मेरे पास भी आए थे और वकील साहब मुझसे उल्टी सीधी बातें करते रहे थे। फिर मैंने खामोशी इख्तियार कर ली, यहाँ तक कि मुझे जेल में मुंतकिल कर दिया गया और उसके बाद अदालत में पेश किया गया। अजीब अजीब कहानियाँ अदालत में दोहराई जा रही थी और मुझ पर वही फ़र्द जुर्म आयद की जा रही थी, यानी कि मैं क्योंकि फ़राह से शादी नहीं करना चाहता था और इसके लिए मैं घर से भाग गया था। फिर पकड़ा गया क्योंकि मामला कर्ज का था जो नाज़िम अली साहब ने जवाद बेग से ले रखा था। और इस सारे ड्रामे का ड्रॉप सीन ये हुआ कि सब लोगों की मुश्तरका साजिश ने बिलाखिर जवाद बेग को कत्ल करा दिया। हालांकि मुझे अफसोस था, असल बात ये नहीं थी। लेकिन अब मैं अगर अदालत में असल कहानी सुनाता तो उसे सिर्फ फरेब समझा जाता। कौन यकीन करता उस कहानी पर? चुनाचे खामोशी ही मुनासिब थी। अलबत्ता चौथी या पांचवीं पेशी पर यह केस एक बार फिर बदल गया। जब मेरे बारे में जिरा हो रही थी, उस वक्त नाज़िम अली साहब, आयशा बेगम और फरजाना भाभी एक नौजवान के साथ अंदर दाखिल हुए और मैंने उस नौजवान को देखकर आंखें बंद कर ली। ये सुहेल था, असल सुहेल। केस की नौयत ही बदल गई थी। जो बयान उन लोगों ने दिया इंतहाई काबिल नफरत था। आज़म भाई ने अदालत के कटहरे में खड़े होकर कहा, यह मेरा भाई सुहेल है। सारी कहानी इस तरह है, यानी ये कि हम लोगों ने कर्ज लिया हुआ था। सुहेल घर से सिर्फ इसलिए भाग गया था कि वो ये शादी नहीं करना चाहता था। और उसके बाद ये नौजवान, जो ना जाने कौन है, सुहेल की हैसियत से हमारे घर पहुंचा और इसने बताया कि ये सुहेल है। क्योंकि ये सुहेल का बिल्कुल हमशक्ल है, इसलिए हमने भी इसे तस्लीम कर लिया। यह कत्ल इसका 100% ज़ाती मामला है। किस बुनियाद पर इसने कत्ल किया जवाद बेग साहब को, शायद जवाद बेग साहब ने इसकी असल शख्सियत को शनाख्त कर लिया था। अब सुहेल वापस आ गया है, इसलिए हम इस केस से बरी ज़िम्मा करार पाते हैं। वकील साहब ने पुरजोर दलाइल दिए और जज साहब ने उन्हें तस्लीम कर लिया। मेरी फिर शामत आ गई थी। जज साहब ने हुक्म दिया कि पहले इस नौजवान से असलियत उगलवाई जाए और उसके बाद केस अज़सर-ए-नौ अदालत में पेश किया जाए। मैं समझ गया था कि एक बार फिर मुझ पर मुसीबतों के पहाड़ टूटेंगे और अब मुझसे ये पूछा जाएगा कि मैं असल में कौन हूँ।
معاملہ ایک بار پھر پولیس کی تحویل میں دے دیا گیا تھا، چونکہ پہلا کیس ہی ڈسمس ہو گیا تھا اور میرے کرم فرما وہی انچارج صاحب تھے۔ لاک اپ میں انہوں نے مجھے رکھتے ہوئے کہا، بھائی تو بڑا فراڈی ہے۔ اور کون ہے بھائی تو؟ تیرا تو ریکارڈ نکلوانا پڑے گا، کہاں کا باشندہ ہے، بہت بڑا جعلساز معلوم ہوتا ہے۔ سمجھ گئے ہم سب کچھ، 2 گھروں کی دولت پر قبضہ جمانا چاہا تھا تو نے۔ وہ بھائی پورا گینگ ہے تیرا یا اکیلا کام کرتا ہے؟ میرا ایک گینگ ہے انچارج صاحب، میں نے جواب دیا۔ اوے جیو، کون کون لوگ شامل ہیں ان میں؟ بڑے بڑے نام ہیں انچارج صاحب، آپ نے اگر ان پر ہاتھ ڈال دیا تو آپ یوں سمجھ لیجئے کہ آپ کی چاندی ہو جائے گی، اور تو نے ہماری چاندی کرائی تو ہم بھی تیری چاندی کرا دیں گے، سمجھ رہا ہے نا؟ اور کیا نہیں ہے تمہارے ہاتھ میں؟ کسی کی گردن میں پھندا ڈال دیں گے، پھندا فٹ ہو جائے گا تو یہ تو ہمارے اوپر چھوڑ دے، مگر تجھے ساری تفصیل بتانی ہے، تھوڑا سا وقت دیں گے آپ مجھے؟ او پیارے عیش کر، یہ لاک اپ تیری کوٹھی ہے، جو کھانے کو مانگے گا ملے گا، رات کو بستر بھی دیا جائے گا، تو سوچ لے، غور کر لے، کام کے بندے پکڑوا دے، بس سمجھ لے تیری جان بچ گئی۔ انچارج صاحب مجھ پر نثار ہو رہے تھے اور میں صورتحال کو سمجھ رہا تھا۔ بہرحال یہ بھی ایک دلچسپ مرحلہ تھا، جب تھوڑی سی آسائشیں ملتی ہیں حاصل کر لوں، اس کے بعد انچارج صاحب کا ڈنڈا ہوگا، اور میں ڈنڈے کھانے سے پہلے ذرا کچھ کھا پی لینا چاہتا تھا تاکہ جان بن جائے۔ انچارج صاحب کو خوش رکھنا میرے لیے ضروری تھا۔ تقدیر کا کیا فیصلہ ہوگا اس بارے میں کوئی کچھ نہیں جانتا، میں بھی تنبا تقدیر ہو گیا تھا۔ قدرت نے زندگی کی گاڑی یہاں تک پہنچائی تھی، تو اب اس سے آگے کی ذمہ داری بھی وہی تھی۔ حقیقت یہ ہے کہ انسان کو بلا وجہ پریشان نہیں ہونا چاہیے۔ اگر دل میں ایمان کا ایک ذرہ بھی باقی ہے تو پھر یہ فیصلہ سب سے مناسب کہ جو تقدیر میں لکھا ہوگا وہ ہو جائے گا۔ اب یہ بھی نہیں ہے کہ آپ برائیوں کی دلدل میں پھنستے چلے جائیں اور قدرت سے بہتری کی توقع رکھیں۔ جو احکامات زندگی گزارنے کے لیے دیے گئے ہیں ان کی تکمیل کرتے رہیں، بعد میں جیسی بھی صورتحال ہوگی وہی ہوگا۔ میں زندگی کے دن گنتا رہا، قتل کے مقدمے میں پھنسا ہوا تھا، یہ معمولی بات نہیں تھی، سزائے موت بھی ہو سکتی تھی، لیکن کچھ بے فکری سی دل میں پیدا ہوتی جا رہی تھی۔ موت اگر مقدر ہے تو وہی صحیح، تو پھر کیا کر سکتا ہے انسان؟ کئی بار عدالت میں پیشی ہو چکی تھی، وہ لوگ تو اب بری و ذمہ ہو گئے تھے۔ میری مراد سہیل کے اہل خاندان سے ہے۔ کم وقت ایسے طوطا چشم تھے کہ پلٹ کر خبر بھی نہیں لی تھی۔ میرا کوئی پرسانہ حل نہیں تھا۔ لاک اپ کے اندر انچارج صاحب نے کچھ معلومات حاصل کرنا تھی، وہ کی تھی، لیکن خدا کا شکر ہے کہ مار پیٹ تک نوبت نہیں آئی تھی۔ انچارج صاحب نے جب پوچھنے کے لیے ڈرائنگ روم میں بلایا تب میں نے ذہن میں کہانی گھڑ لی تھی۔ میں نے انچارج صاحب سے کہا، اصل میں ایک آوارہ گرد ہوں، سہیل کے بارے میں مجھے معلومات حاصل ہو گئی تھی، تو میں نے سوچا کہ کیوں نہ موقع سے فائدہ اٹھایا جائے۔ پھر جواد بیگ صاحب کے پاس پہنچا، وہ مجھے پہچان گئے تو میں نے انہیں قتل کر دیا۔ اعتراف قتل اور اس کی وجوہات چونکہ انچارج صاحب کے سامنے آ گئی تھی، انہوں نے مجھے خوب ٹھوک بجا لیا اور اس کے بعد نیا مقدمہ پیش کر دیا گیا، چنانچہ مار پیٹ کی نوبت نہیں آئی۔ اور اب ایک بار پھر میں جیل کے لاک اپ میں اپنے فیصلے کا منتظر تھا۔ دل میں عجیب و غریب خیالات آتے رہتے تھے، یہاں تک کہ آخری پیشی کا دن آ گیا۔ رات کو مجھے اطلاع دے دی گئی تھی کہ کل پیشی ہے اور کل ہی میرے مقدمے کا فیصلہ ہو جائے گا۔ دل میں ایک عجیب سی خلش تھی، میں نے وہ نہیں کیا تھا جس کی پاداش میں مجھے یقینی موت کی سزا ہونے والی تھی۔ میں انسانی احساسات سے عاری تو نہیں تھا، دل میں طرح طرح کے خیالات آ رہے تھے۔ مجھے پھانسی دی جائے گی، رسی کا پھندا گلے میں پڑے گا، پیروں کے نیچے تختہ ہوگا، تختہ ہٹے گا تو میں رسی میں جھول جاؤں گا، دم گھٹے گا، نہ جانے جان نکلنے میں کتنی دیر لگے گی۔ بے اختیار میرے ہاتھ گردن پر پہنچ گئے تھے۔ اس کوٹھڑی میں تنہا تھا اور نہ جانے کیسے کیسے احساسات کا شکار تھا۔ پھر کچھ غنودگی سی مجھ پر طاری ہو گئی اور اس کے بعد کچھ آہٹیں سن کر دوبارہ آنکھ کھل گئی۔ دیکھا تو کم وقت وہ بے سرا میرے سامنے بیٹھا ہوا تھا، اسے دیکھ کر میں اچھل پڑا۔ مونگا، میں نے اسے آواز دی۔ ہم ہی ہیں مہاراج۔ کم وقت تو پھر یہاں ہمارا؟ کیوں، داس ہیں تمہارے؟ لعنت ہے تیری غلامی پر، مجھے عذاب میں گرفتار کرا رہا ہے اور کہتا ہے میرا داس ہے۔ دوش تمہارا ہے مہاراج، ہمارا تو نہیں۔ کیا مطلب ہے تیرا؟ جاب پورا کر لیتے تو ہم بھی پورے ہوتے، ادھورے کام تو ایسے ہی ہوتے ہیں، تم نے ہمیں ادھورا چھوڑ دیا، ہم بھی تمہارے ساتھ ادھورے ہیں۔ پورے ہوتے تو تمہاری ہر بات مانتے، ایک آواز پر حاضر ہو جاتے تمہارے سامنے اور تمہارے ہر حکم کی تعمیل کرتے۔ پھر ہم کیا کریں، ہمارا بھی تو ناز کر دیا ہے تم نے۔ تو بے غیرت اب میں کیا کر سکتا ہوں؟ تیری وجہ سے میں موت کی دہلیز پر جا رہا ہوں، آخری لمحات ہیں یہ میری زندگی کے۔ ارے واہ،
आखिरी लम्हात हैं। कैसे हो सकते हैं आखिरी लम्हात? हमारा क्या होगा महाराज? तुम मर गए तो हम तो सारा जीवन बेसर के गुजारेंगे। जाप तो तुम्हें पूरा करना ही पड़ेगा, समझ रहे हो ना? लानत है तुझ पर और तेरे जाप पर, और लानत है उस राधन लाल पर जिसने अपनी गर्ज के लिए मेरी जिंदगी आसेब ज़दा कर दी। मैं इस मुसीबत में फंस गया। कहीं ना कहीं मेहनत मजदूरी करके ज़िंदगी गुजार लेता। मैंने कौन सी शहनशाहियत मांगी थी? 2 वक्त की रोटी, बदन ढकने के लिए कपड़ा, और बस मेरी ज़िंदगी का तो आगाज़ ही ऐसे हुआ है। हिम्मत करो महाराज, हिम्मत करो। उसने कहा। काश मैं तेरे टुकड़े टुकड़े कर सकता, मैंने कहा, और मोंगा हंस पड़ा। फिर वो बोला, हमारे टुकड़े ही नहीं होंगे महाराज। मन चाहे तो ये हसरत भी पूरी करके देख लो, मगर तुम खुद सोचो, तुमसे अगर तुम्हारी खोपड़ी छीन ली जाए तो तुम क्या करोगे? चल दफा हो जाए यहाँ से। अब क्यों आया है मेरे पास? पता है कल क्या होने वाला है? कल? हाँ, मुझे क्या पता, कल की खबर नहीं रखता। हम रखते हैं महाराज, हमें पता है क्या होने वाला है कल। जज साहब फैसला लिख चुके हैं। कैसा फैसला? तुम्हारा फैसला। और कैसा? तुझे मालूम है? लो, मालूम ना होगा तो क्या होगा? अरे हमारी भी खोपड़ी का सवाल है, हम भी ऐसे नहीं रहना चाहते। क्या फैसला किया है उन्होंने? सजाए मौत दे दी गई है तुम्हें, कल फैसला सुना दिया जाएगा। मेरा दम घुटने लगा। वो बात सामने आ गई थी जिसका खदशा था। मैंने रुंधी हुई आवाज़ में कहा, मरवा दिया ना तूने मुझे। नहीं महाराज, ऐसे तो हम तुझे नहीं मरने देंगे। अब कैसे बचाएगा मुझे? चलो यहाँ से। हाँ, बाकी तो सब अंधे हैं और ये जेल तेरे बाप की है, मैंने कहा, और जवाब में मोंगा हंसने लगा। उसकी मकरू हंसी मुझे बहुत भयानक लग रही थी। उसने कहा, तुमने ये नहीं सोचा महाराज के हम यहाँ कैसे आ गए? तेरी बात और है, तू तो है ही बदरू। ये बदरू तुम्हारे शरीर में दाखिल हो जाएगी तो तुम भी बदरू बन जाओगे। क्या मतलब? बताते हैं अभी। उठकर खड़े हो जाओ। न जाने क्यों मैं उठकर खड़ा हो गया था। फिर मैंने वही कैफियत महसूस की। कमबख्त मोंगा फिर मेरे बदन में दाखिल हो रहा था। पहले मेरा बदन भारी हुआ और उसके बाद हल्का हो गया। सलाखों दर दरवाजे में ताला पड़ा हुआ था। मैं आगे बढ़ा। उन तमाम कोशिशों में मामूल के मुताबिक मेरी क़ुव्वत इरादी का दखल नहीं था। बस अब मेरे अंदर मोंगा था जो मुझे काबू कर रहा था। छोटी सी सलाखें जिनकी चौड़ाई 4 इंच से ज़्यादा नहीं होगी, किसी का हाथ भी नहीं गुजर सकता था उनमें से। लेकिन न जाने कैसे मैं उन सलाखों से दाखिल हुआ। दरवाजे पर मोटा सा ताला लटका हुआ था। सामने ही संतरी मौजूद था, लेकिन वो मेरी जारी मुतवज्जे नहीं हुआ था। दरवाजे से बाहर आकर मैंने हैरत से बंद ताले को देखा, फिर वहाँ से आगे बढ़ गया। संतरी के कदमों की धमक मुझे अपनी कनपटियों में महसूस हो रही थी। मुझे यूँ लग रहा था जैसे अब एक लम्हा गुजरेगा और मुझ पर गोलियों की बारिश शुरू हो जाएगी। एक कैदी के फरार का यही नतीजा होता है, लेकिन कुछ नहीं हुआ। मैं उस राहदारी की सीढ़ियाँ तय करके नीचे आ गया और फिर इत्मीनान से चलता हुआ जेल के सदर दरवाजे की जानिब बढ़ने लगा। मेरी हैरतें अरूज पर थी। सारे के सारे अंधे हो गए थे, मुझे देख नहीं पा रहे थे। यहाँ तक कि मैं जेल के सदर दरवाजे से बाहर निकल आया। अब इसके बाद खुली दुनिया मेरे सामने थी। मोंगा ने कहा, चलते रहो महाराज, चलते रहो। अब यह ना सोचना कि तुम्हें क्या करना है और क्या कर रहे हो। ये आवाज़ मेरे दिमाग में गूंजी थी, गोया कोई मेरे अंदर से बोल रहा था। मैं आगे बढ़ता रहा और थोड़ी देर के बाद मैंने अपने आप को रेलवे स्टेशन पर पाया। ट्रेन सामने ही खड़ी हुई थी। मैं बड़े पुरित्मीनान कदमों से चलता हुआ फर्स्ट क्लास कंपार्टमेंट के गेट से अंदर दाखिल हो गया और फिर एक सीट पर बैठ गया। मोंगा अब भी मेरे अंदर ही था। ट्रेन यहाँ ज़्यादा देर के लिए नहीं रुकी थी। कुछ देर के बाद इंजन ने विसिल दी और फिर छुक छुक करती हुई आगे बढ़ गई। मुझ पर हैरतों के पहाड़ टूटे हुए थे। ये सब कुछ मेरे लिए नाकाबिले यकीन भी था और फरहत बख्श भी। ज़िंदगी बच जाने का तसव्वुर किस कदर दिलचस्प होता है। खुदा ना ख्वास्ता अगर किसी को इससे गुजरना पड़े तो पता चले। मेरे अंदर की ख्वाहिशें भी बेदार थी और मैं मुतमईन था। फिर मोंगा मेरे अंदर से निकल गया और मेरी अपनी कैफियतें बहाल हो गई। लेकिन वो एक परछाई मैंने अपने करीब ही देखी थी जो मोंगा की शख्सियत थी। शुक्र है वो मेरे पास ही बैठा था। मोंगा, हाँ महाराज, तू मुझे निकाल तो लाया है, लेकिन मेरी हैसियत क्या होगी? कैसी हैसियत? एक कातिल फरार हो गया है जेल से। क्या मुल्क भर की पुलिस मुझे तलाश करेगी? अरे करती रहे, भाड़ में जाए, हमें इसकी क्या परवाह। और तुम भी इसकी चिंता ना करो। देखो, जो हम तुमसे कह रहे हैं उसे गौर से सुनो। सुना भाई सुना। जिस तरह भी बन पड़े किसी साधु संत से वास्ता कायम कर और उससे वो जाप पूछ, या फिर खुद अपने दिमाग पर जोर दो। जाप याद आ जाए तो उसे पूरा याद कर लो।
देखो, हम तुमसे भाग नहीं रहे महाराज। तुम जो कोई भी हो, हिंदू या मुसलमान, हमें इससे कोई गर्ज नहीं। हमारी खोपड़ी हमें मिल जाएगी, हम सुकून से रहेंगे, तुम्हारे दास होंगे और तुम्हारे हर हुक्म की तामील करेंगे। मगर जापी तो मुझे याद नहीं आता, वो तो कोई भी तुम्हें नहीं बता सकता, सिवाय ऐसे किसी काले इल्म के माहिर साधु संत के जो इस तरह के जाप जानता हो। अगर तुम ऐसे किसी साधु संत से मिल लो तो समझ लो तुम्हारा बेड़ा पार हो जाएगा। तू ही मुझे किसी ऐसे साधु संत से मिला दे ताकि मेरी जान तो छूट जाए। हम तलाश में हैं, मगर इस दौरान क्या होगा? ऐश करोगे और क्या होगा? क्या मतलब? क्या नहीं कर सकते हम तुम्हारे लिए? राजा बना देंगे तुम्हें, राजा। अभी तो तुमने मुझे भंगी बनाया हुआ है, दर बदर मारा मारा फिर रहा हूँ। देखेंगे देखेंगे, कुछ ना कुछ करना ही होगा। अरे तुम्हें क्या मालूम महाराज, हम बदरूहों के भी बहुत से मसाइल होते हैं, तुम उन्हें नहीं समझ पाओगे, मगर हमें तो उनसे गुजरना होता है। सो इसके सिवा और क्या कह सकता हूँ कि खुदा की लानत हो तुझ पर। खुदा का नाम लेते ही मोंगा मेरे पास से गायब हो गया था। मैंने उसकी परछाई को फिजा में गुम होते हुए देखा और एक गहरी सांस लेकर चारों तरफ देखने लगा। कंपार्टमेंट में चंद खानदान बैठे हुए थे, सबके सब अपने कामों में मशगूल। किसी ने मेरी जानिब कोई तवज्जो नहीं दी थी। मुझे दफातन अपने लिबास का एहसास हुआ, लेकिन मेरी निगाहें उस वक्त हैरत से फैल गईं जब मेरे बदन पर कैदियों के लिबास की बजाय एक आम सा सादा सा लिबास नजर आया। मुझे पता भी नहीं चल सका कि ये लिबास कब मेरे बदन पर पहुंच गया, लेकिन इससे कम से कम मुझे यह एहसास ज़रूर हुआ कि मोंगा बेवकूफ़ नहीं है। जेल से बाहर निकाला है उसने मुझे, लेकिन लिबास भी तब्दील कर दिया मेरा, वरना फ़ौरन ही फंस सकता था। मुझे उसके अल्फाज याद आ गए। उसका कहना था कि वो मुझे मौत की आगोश में नहीं जाने देगा, क्योंकि खुद उसके सर का सवाल है। या खुदा, मैं ये सर कहाँ से मुहैया करूँ उसे? क्या उस मनहूस जाप के बगैर कोई ऐसी तरकीब नहीं हो सकती कि उस बदनसीब का सर उसे वापस मिल जाए, वरना वो ना जाने क्या क्या करता फिरेगा। इसके अलावा कुछ और एहसासात भी दिल में आए। मैं फर्स्ट क्लास कंपार्टमेंट में बगैर टिकट बैठा हुआ हूँ और मेरी जेब में एक पैसा भी नहीं है। जो थोड़ी बहुत रकम थी मेरे पास वो ख़त्म हो चुकी थी। अब मैं बिल्कुल कल्लाश था। मैंने अपनी जेबें टटोली और दफातानी मुझे अपनी किसी जेब में कागज़ की खड़खड़ाहट महसूस हुई। निकाल कर देखा तो रिजर्वेशन थी जो मेरे ही नाम की थी। मैं हैरत से आंखें फाड़े उसे देखता रह गया। कम से कम एक लम्हा तो सुकून का मिल गया था। बेइज्जत करके कम से कम रेल के डब्बे से उतारा नहीं जाऊंगा। टिकट चेकर ने टिकट चेक किए। मेरी टिकट से भी वो मुतमईन हो गया था। कई बार डाइनिंग कार के बेरे मेरे सामने से गुजरे। भूख लग रही थी, लेकिन जेब में एक पैसा भी नहीं था। ना जाने मोंगा ने यह शोभा क्यों खाली छोड़ दिया था। बात कुछ समझ में नहीं आई। सफ़र जारी रहा और मैं भूख से बिलखता रहा। फिर ना जाने कितना वक्त गुजरने के बाद ट्रेन का आखिरी स्टॉप आ गया और मैंने उस अजीमुशान स्टेशन को देखा। नीचे उतर कर आगे बढ़ गया। बदन पर नकाहत तारी थी। सामने का अजीमुशान शहर फैला हुआ था और मैं बेबसी और बेकसी की निगाहों से एक एक इंसान की सूरत देखता हुआ आगे बढ़ रहा था। कई बार मोंगा को आवाज़ दी थी, लेकिन उस बदबख्त का वजूद नहीं मिला था मुझे। खुदा मुझे इस आसेब से निजात दे। क्या करूं क्या ना करूं? कोई एक बात जो समझ में आती हो, बाजार भरे पड़े थे, जिंदगी पुरौनक थी। ना जाने कौन सा शहर था, मुझे तो अभी इसका नाम भी मालूम नहीं हो सका था। फिर थक कर एक जगह बैठ गया। मुझसे कुछ फासले पर एक भरा पूरा बाजार था। मैं ज़रा बाजार से हटकर बैठा था। अचानक ही बाजार में कुछ शोर मचा और मेरी गर्दन उस तरफ उठ गई। कुछ लोग सामने की सिमत दौड़ लगा रहे थे और चीखते भी जा रहे थे। फिर अकब से कोई मेरे पास आकर बैठ गया और उसने मुस्कुराते हुए कहा, तुम यहाँ बैठे हुए हो और मैं तुम्हें हर जगह तलाश करता फिर रहा हूँ। मैंने चौंक कर उसे देखा तो वो जल्दी से बोला, प्यारे भाई, मुझसे इस तरह बातें करो जैसे हम बहुत देर के यहाँ बैठे हुए हैं। अगर तुमने ऐसा ना किया तो मैं सख्त मुसीबत का शिकार हो जाऊँगा। कौन हो तुम और क्या बात है? और जासूस आज़म बाद में पूछ लेना मैं कौन हूँ और क्या बात है। इस वक्त तो मेरी मदद करो। देखो ये लोग जो नज़र आ रहे हैं, तुम यूँ करो कि मेरी जानिब रुख करके बैठ जाओ, तुम्हें अल्लाह का वास्ता, वरना ये लोग मेरी हड्डी पसली एक कर देंगे। मेरे जहन में कोई बात नहीं थी, लेकिन बहरहाल मैं उससे बातें करने लगा और वो भी मुझसे इस तरह हंस हंस कर बातें करने लगा जैसे हम दो शनासा बहुत देर से यहाँ बैठे हुए हों। लोग हमारे करीब आए, हमें देखते हुए आगे बढ़ गए। वो अब भी भाग दौड़ कर रहे थे। उस शख्स ने कनखियों से उन लोगों को देखा और फिर गहरी सांस लेकर बोला, तुम्हारा ये एहसान मैं ज़िंदगी भर मानूंगा। कौन हो तुम और यहाँ क्यों बैठे हुए हो? नादिर है मेरा नाम और मेरा नाम हिकमत है। मगर ये किस्सा क्या था? बस यार क्या बताऊँ।
انسان کو زندگی گزارنے کے لیے نہ جانے کیا کچھ کرنا پڑتا ہے۔ ایک بھائی کی جیب صاف کر دی تھی، پتہ نہیں کیا ہے اس پرس میں، لیکن شور ایسا مچا دیا تھا جیسے دنیا بھر کی دولت جیب میں رکھی ہوئی ہو، حکمت نے کہا، اور اپنی جیب سے ایک پرس نکال لیا۔ پرس میں کافی نوٹ موجود تھے۔ اس نے پرس وہیں بینچ کے نیچے ڈالا اور بولا، آؤ چل رہے ہو؟ کم از کم اس خوشی میں تمہاری ایک دعوت ہو جائے۔ دعوت کا نام سنتے ہی میرے منہ میں پانی بھر آیا۔ روٹی کا بندوبست ہو رہا تھا، چنانچہ میں مزید کچھ پوچھے بغیر اس کے ساتھ چل پڑا۔ پھر ایک درمیانے درجے کے ہوٹل میں داخل ہونے کے بعد ہم دونوں میز کے گرد بیٹھ گئے اور حکمت نے کئی کھانوں کا آرڈر دے دیا۔ ویٹر گردن خم کر کے چلا گیا۔ حکمت نے فخریہ نگاہوں سے مجھے دیکھا اور بولا، اب کیا کیا جائے بتاؤ؟ یہ شاندار زندگی گزارنے کے لیے جیبوں کی صفائی تو کرنی ہی پڑتی ہے۔ تو تم جیب کترے ہو؟ اوے نہیں بھائی، جیب کترا مت کہو، فنکار کہو، فنکار۔ آج کل ہر شخص فنکار ہے۔ اور سنو بھائی، کوئی فن معمولی نہیں ہوتا۔ صفائی سے کسی کی جیب میں انگلیاں ڈال کر پرس کھسکانا بہت بڑا فن ہے۔ اب دیکھو نا، ہر شخص تو فنکاری کر رہا ہے، اپنا اپنا فن ہے۔ ٹھیک ہے، میں کیا کہہ سکتا ہوں، مگر تم کون ہو پیارے بھائی؟ چہرے سے لگتا ہے جیسے اس دنیا میں اکیلے ہو۔ کیا یہ بات میرے چہرے پر تحریر ہے؟ آئیڈیا بھی کوئی چیز ہوتی ہے، اس نے کہا اور ہنسنے لگا۔ میں اس کی ہر طرح دلجوئی کر رہا تھا، کیونکہ ابھی چند لمحے کے بعد کھانا آنے والا تھا۔ پھر ہماری میز پر پلیٹیں سج گئیں، اور اس کے بعد میں نے یہ سوچے بغیر کہ مجھے کوئی کھلا رہا ہے، کھانے کی صفائی شروع کر دی اور خوب شکم سے رو گیا۔ حکمت مسکراتی ہوئی نگاہوں سے مجھے دیکھ رہا تھا۔ پھر اس نے کہا، اکیلے ہو؟ ہاں۔ کوئی گھر ہے؟ نہیں۔ پکی بات ہے؟ کیا مطلب؟ جھوٹ تو نہیں بول رہے؟ نہیں، ایسی کوئی بات نہیں۔ تو پھر ایک بات کہوں، دل چاہے تو مان لینا، وہ بولا۔ ہاں ضرور، میرے ساتھ رہو گے؟ میں نے ایک لمحے کے لیے اسے دیکھا۔ کم از کم ایک ساتھی مل رہا تھا، ایک سہارا مل رہا تھا، کیا حرج ہے؟ چنانچہ میں نے کہا، اگر تمہیں کوئی تکلیف نہ ہو تو۔ ارے کاہے کی تکلیف، سب ٹھیک ہے، چلتا ہے، حکمت نے جواب دیا، اور میں گہری گہری سانسیں لینے لگا۔ حکمت نے چائے طلب کر لی تھی۔ حکمت کی یہ کھولی مجھے بہت پسند آئی تھی۔ سب غریب لوگ رہتے تھے، مصائب کی بستی، گندگی، زندگی کی سہولتوں سے محروم، لیکن انسانی محبتوں سے مالا مال۔ ہر شخص ایک دوسرے کی خیریت پوچھتا، ہر شخص ایک دوسرے کے دکھ درد میں شریک۔ اسے دیکھ کر مجھے اپنی بستی یاد آئی تھی۔ انداز وہی تھا، اچھے برے لوگ یہاں بھی ہوں گے، بھلا اس سے چھٹکارا کہاں حاصل ہوتا ہے؟ موٹے تازے بدن کی ایک خاتون رات کو ایک تھالی پر سرپوش ڈھکے اندر آئی تھی۔ حکمت نے ان کا استقبال کرتے ہوئے کہا، خالہ رقیہ، کسی زمانے میں انسان پر جب منو سلوہ اترتا تھا تو آپ ہی جیسی کوئی خاتون آسمان سے اتر کر آتی ہوں گی، اور لوگ آپ کا انتظار کرتے ہوں گے، جیسے میں۔ باپ رے باپ، تیری باتیں اتنی بڑی بڑی ہوتی ہیں کہ میرے تو سر سے گزر جاتی ہیں۔ میرا مطلب ہے آپ جب بھی آتی ہیں کچھ نہ کچھ لے کر آتی ہیں، اور تو جو میرے لیے سب کچھ کرتا ہے، کیا میں اسے بلا دوں گی؟ لو خالہ رقیہ، کیا کیا ہے میں نے تمہارے لیے اب تک؟ بس کہانی نہ سنا، کہانی سن۔ بیمار پڑی تو مجھے دیکھنے والا کون تھا تیرے سوا؟ جانے کتنے پیسے میری دوا دارو پر تو نے خرچ کیے، ایک پائی نہ لی مجھ سے۔ پھل لا کر دیتا تھا الگ، کپڑے لا کر دیتا تھا الگ۔ دیکھ ایسی باتیں مت کیا کر مجھ سے، میں تجھے جو کچھ سمجھتی ہوں میرا دل جانتا ہے۔ خالہ رقیہ کی باتیں دیکھ تو صحیح، نہ جانے کہاں کہاں کی کہانیاں سناتی رہتی ہے، حکمت نے کہا۔ تب خالہ رقیہ میری طرف رخ کر کے بولی، ارے یہ بچہ کون ہے، کونے میں چھپا بیٹھا ہوا ہے؟ میں نے تو اسے دیکھا ہی نہیں تھا۔ میرا بھائی نادر ہے، سچ مچ ہی نادر ہے۔ اچھا، گاؤں سے آیا ہے؟ رقیہ خالہ نے سوال کیا۔ ہاں خالہ رقیہ، لو بیٹا کھیر کھاؤ، نیاز دلوائی تھی بڑے پیر کی، اب تمہارے بغیر بھلا میں کیسے کھیر کھاتی؟ اچھا چلتی ہوں حکمت، جو چاہیے مانگ لینا۔ خالہ رقیہ چلی گئی، اور حکمت نے گردن ٹیڑھی کر کے ہنستے ہوئے کہا، آؤ کھیر کھائیں، اس بستی کے لوگ بہت اچھے ہیں۔ ویسے انسان کو ایک دوسرے کے کام آنا چاہیے۔ کوئی شوق ہے؟ کیا شوق؟ میں نے پوچھا۔ یار کوئی گانے وانے سننے کا، فلیش ولیش کھیلنے کا۔ میں مسکرا دیا، میں نے کہا، نہیں حکمت، اس کا مطلب ہے ملا جی ہو۔ نہیں حکمت، میری ایسی تقدیر کہاں، میں نے حسرت بھری آہ میں کہا۔ تو پھر آؤ آج تمہیں کھیل دکھائیں گے، حکمت نے کہا۔ بہرحال اس وقت ایک سہارا حاصل ہوا تھا، اور مجھے اس سے پورا تعاون کرنا تھا۔ رات کو تقریباً 8:30 بجے وہ اپنی کھولی سے نکل آیا، اور کافی فاصلہ طے کرنے کے بعد ایک کچے سے مکان کے دروازے کے سامنے رک گیا۔
ایک خاص انداز میں دستک دی تو دروازہ کھل گیا۔ حکمت مجھے اپنے ساتھ لے کر اندر چل پڑا۔ یہ ایک باقاعدہ جوا خانہ تھا، لوگ جگہ جگہ بیٹھے تاش کھیل رہے تھے۔ حکمت بھی ایک جگہ بیٹھ گیا، میں صرف دیکھنے والوں میں سے تھا کیونکہ مجھے تاش کھیلنا نہیں آتا تھا۔ البتہ حکمت پوری دلچسپی سے کھیل رہا تھا، اور پھر اس کا چہرہ اترتا چلا گیا۔ اس کے سامنے رکھی 1-1 روپے کی نوٹوں کی گڈی آہستہ آہستہ دوسری جانب منتقل ہو گئی۔ یہاں باقاعدہ انتظام تھا، 1-1 روپے کے 100 نوٹوں کی گڈی مل جاتی تھی اور اس کے بعد اس سے کھیلا جاتا تھا۔ حکمت ہار رہا تھا۔ میں نے کئی بار اسے روکا، تب تیسری بار اس نے معذرت کرتے ہوئے کہا، نہیں نادر، کھیل میں ٹوکنے سے پورا کھیل خراب ہو جاتا ہے، تم بس خاموش بیٹھے دیکھتے رہو۔ میں نے فوراً ہی ایک دم محسوس کیا کہ حکمت کو میری یہ مداخلت ناگوار گزر رہی ہے، لیکن نتیجہ غلط ہی نکلا تھا۔ حکمت کے پاس جو کچھ تھا وہ ہار گیا۔ پھر وہ جیبیں جھاڑ کر کھڑا ہو گیا، اس کے چہرے پر افسردگی طاری تھی۔ پھر وہ میرے ساتھ باہر نکل آیا۔ میں خاموش تھا۔ اس نے میری خاموشی کو محسوس کر کے کہا، نہیں نادر، یہ تو زندگی کے معمولات ہیں۔ 2 آدمیوں میں سے ایک کو جیتنا ہوتا ہے اور ایک کو ہارنا ہوتا ہے۔ میں یہاں سے اچھی خاصی رقمیں جیت کر نکل چکا ہوں۔ ظاہر ہے مجھے تمہارے معاملات میں مداخلت کرنے کا حق نہیں ہے، لیکن حکمت یہ تو اچھا نہیں ہے۔ کیا اچھا ہے نادر، کیا برا، ہر انسان کو پتہ ہے، لیکن وقت اسے مجبور کر دیتا ہے کہ پھر وہ سوچنا چھوڑ دے۔ میرا ایک گھر ہے، میٹرک تک تعلیم حاصل کی ہے میں نے۔ ماں باپ کا خیال تھا کہ تعلیم حاصل کرنے کے بعد میں کسی دفتر میں ملازم ہو جاؤں گا، خوب کماؤں گا اور وہ عیش کریں گے۔ میٹرک سے زیادہ تعلیم دلوانے کی ہمت بھی نہیں تھی ان کے اندر۔ مجھے انہوں نے یہاں احمد پور بھیج دیا، اور احمد پور میں نے ہر وہ ممکن کوشش کر ڈالی نوکری حاصل کرنے کی جو کر سکتا تھا، لیکن تقدیر نے ساتھ نہیں دیا۔ اوپر سے فاقہ کشی نے نڈھال کر رکھا تھا کہ ایک استاد مل گئے اور انہوں نے انگلیاں چلانے کا فن سکھا دیا۔ بس یہی زندگی ہے، کیا کروں، مجبوری ہے۔ بوڑھے ماں باپ، 3 بہنیں، 2 کی شادی کر چکا ہوں، تیسری بھی تقریباً جوان ہے۔ ماں باپ سے یہی کہا ہے کہ شہر میں نوکری کر رہا ہوں، کبھی کبھی چلا جاتا ہوں ان کے پاس، لیکن جو نوکری کر رہا ہوں وہ تو تمہارے علم میں ہے۔ البتہ بہنوں کی شادی اس کمائی سے کی ہے۔ دل دکھتا ہے مگر کیا کروں، پتہ نہیں تمہاری زندگی کے کیا حالات ہیں نادر۔ یہاں ہر شخص کے سینے میں ایک درد چھپا ہوا ہے، ایک غم چھپا ہوا ہے۔ کبھی کبھی لوگ جو نظر آتے ہیں وہ نہیں ہوتے۔ ہر شخص یہاں 2 زندگی گزار رہا ہے۔ میں جانتا ہوں کہ یہ سب کچھ غلط ہے، لیکن رات کو یہاں ہارنے کے بعد صبح کو میں جو کچھ کروں گا وہ بھی غلط ہوگا۔ جب برائیاں ہی تقدیر میں لکھی گئی ہیں، تم خود ہی بتاؤ میں اچھائیاں کہاں تلاش کروں۔ میں خاموش ہو گیا۔ حکمت کی زندگی بڑی عجیب تھی، اور میں سوچ رہا تھا کہ اس کے ساتھ رہ کر میں کیا کروں گا۔ اب اس کے اوپر پڑے رہنا تو میرے لیے ممکن نہیں ہوگا۔ دوسرے دن صبح حکمت کے ساتھ تیار ہو کر باہر نکل آیا۔ ایک جھونپڑا ہوٹل سے اس کا حساب چلتا تھا، وہاں بیٹھ کر ہم دونوں نے ناشتہ کیا۔ پھر حکمت نے کہا، آج ریس ہے، ہم ریس کورس چلیں گے، لیکن اس سے پہلے اپنا دھندا ہو جانا چاہیے۔ سنو نادر، تم مجھ سے کوئی 200 گز دور رہنا، میرے پیچھے پیچھے چلتے رہنا۔ اگر کوئی گڑبڑ ہو جائے تو خبردار میرے نزدیک آنے کی کوشش مت کرنا۔ کوئی بھی حادثہ، کوئی بھی واقعہ ہو سکتا ہے، پریشان ہونے کی ضرورت نہیں۔ ہم لوگوں نے اپنے حساب کتاب بنا رکھے ہیں۔ اگر کوئی چکر چل جاتا ہے تو ہم 2-3 گھنٹے سے زیادہ اندر نہیں رہتے، باہر آ جاتے ہیں، کیونکہ ہمارے بھی کرم فرما ہے۔ میں ٹھنڈی سانس لے کر خاموش ہو گیا۔ اس کے بعد میں نے حکمت کو کام کرتے ہوئے دیکھا۔ 2 ہاتھ مارے تھے اس نے، لیکن یہ بھی شکر تھا کہ یہ ہاتھ اس نے ایسے لوگوں پر مارے تھے جنہیں تھوڑی بہت رقم کے گم ہونے کا افسوس نہیں ہوگا۔ شاندار گاڑیوں سے اترنے والے لوگ، ایک بیگم صاحبہ تھی ان میں، جنہیں ایک اسٹور میں داخل ہوتے ہوئے حکمت نے ہاتھ کی صفائی دکھا ڈالی تھی۔ ایک اور کوئی سیٹ صاحب ٹائپ کی چیز تھے۔ کچھ دیر کے بعد حکمت میرے پاس آ گیا۔ تقدیر بہت اچھی جا رہی ہے آج کل پیارے، بس اپنا ایک اصول ہے کہ اتنا کام کرو جتنی ضرورت ہو، ورنہ پھر چھٹی کرو۔ ویسے بھی 2 بجے ریس شروع ہو جاتی ہے، کہیں اچھی سی جگہ بیٹھ کر کھانا کھائیں گے اور اس کے بعد ریس کورس چلیں گے۔ میں نے کوئی جواب نہیں دیا۔ پھر حکمت مجھے ایک ٹیکسی میں بٹھا کر گھماتا رہا، اور اس کے بعد ایک ریسٹوران کے سامنے ٹیکسی رکوا کر وہ نیچے اتر گیا۔ عیش کا کھانا تھا، انسان اگر بھٹکنا چاہے تو لمحے میں بھٹک سکتا ہے۔ میں یہ سوچ رہا تھا کہ حکمت کا کام تو برا نہیں ہے۔ لوگ سڑکوں پر مارے مارے پھرتے ہیں، بوجھ اٹھاتے ہیں، مزدوری کرتے ہیں، اور شام کو انہیں بس اتنا ملتا ہے کہ گھر کا چولہا جل جائے۔ لیکن حکمت کے لیے دولت کوئی مسئلہ نہیں تھی۔ اس نے اپنے کچھ اصول نہ بنائے ہوں اور محنت سے کام کر لے تو بڑا آدمی بن سکتا ہے۔ لیکن پھر فوراً ہی میں نے اپنے خیال کی نفی کی۔
اور سوچا کہ جن لوگوں کی جیبوں سے مال نکلتا ہے وہ بہرحال دعائیں تو نہ دیتے ہوں گے حکمت کو۔ کبھی کوئی غریب بھی اس طرح پھنس سکتا ہے کہ اس کی آخری پونجی چلی جائے، لیکن میں کسی کو بدلنے کی ہمت نہیں کر سکتا تھا۔ کھانے سے فراغت حاصل کرنے کے بعد حکمت نے ٹیکسی کی اور ہم ریس کورس چل پڑے۔ یہ دنیا میرے لیے اجنبی تھی۔ دولت کا مذاق اڑانے والے دولت کا مذاق اڑا رہے تھے۔ چھوٹے چھوٹے کیبنوں میں ڈبے رکھے ہوئے تھے اور گھوڑوں پر داؤ لگانے والے اپنا اپنا نمبر بتا کر کارڈ حاصل کر رہے تھے۔ نوٹ ڈبوں میں ڈالے جا رہے تھے اور جب یہ ڈبہ اوپر تک بھر جاتا تو بکنگ کرنے والا پاؤں سے نوٹوں کو نیچے سرکا دیتا اور نئے نوٹوں کی جگہ بنا لیتا۔ میں دلچسپی سے یہ تمام مناظر دیکھتا رہا۔ حکمت ریس کا کھلاڑی تھا۔ اس نے مجھے ایک جگہ بٹھا دیا اور بولا، میں ذرا کام کر کے آتا ہوں۔ میں خاموشی سے دوسرے لوگوں کو دیکھتا رہا۔ سب اپنی اپنی دھن میں مست تھے۔ دفعتاً مجھے اپنے برابر میں کسی کی موجودگی کا احساس ہوا اور پھر میرا دل ایک دم دھک سے ہو گیا۔ یہ کمبخت یہاں کہاں ہمارا، میں نے دل میں سوچا۔ پھر مجھے پوری طرح اندازہ ہو گیا کہ وہ مونگا ہی ہے۔ یہاں کیا کر رہے ہو مہاراج؟ گھوڑوں کی دوڑ دیکھ رہے ہو؟ کیا کروں، بڑے مایوس نظر آتے ہو۔ تجھے خود معلوم ہے کیا زندگی ہے میری۔ مہاراج دوسروں کے بارے میں سوچو تو کوئی تمہارے بارے میں بھی سوچے۔ کیا مطلب؟ مونگا ہے تمہارے پاس، مونگا کے بارے میں بھی تو کچھ سوچو۔ تیرے بارے میں تو صرف ایک ہی بات سوچ سکتا ہوں، میں نے جلی کٹی آواز میں کہا۔ وہ کیا؟ یہ کہ خوب تیز آگ روشن کروں اور تجھے اس میں ڈال دوں، میں نے جواب دیا اور مونگا ہنسنے لگا اور بولا، یہی تو ہم کہہ رہے تھے، چلے تھے بیر قبضے میں کرنے کے لیے، بیڑا غرق کر دیا۔ مونگا تو جانتا ہے اس میں میرا کوئی قصور نہیں ہے، جو ہونا تھا وہ جیسے ہوا، تجھے علم ہے اس بات کا۔ ارے تو ہم کیا کریں، میں بھی تو کچھ نہیں کر سکتا۔ کیوں نہیں کر سکتے؟ بتا میں کیا کروں؟ وچن دو، اگر ہم نے کسی کام کے آدمی کو تلاش کر لیا اور تمہیں اس کے پاس لے گئے تو تم اس کی سیوا کر کے اس سے وہ جاب حاصل کر لو گے۔ تو ذمہ داری قبول کرتا ہے؟ انسان مل گیا اگر ہمیں کوئی تو ہم پوری ذمہ داری قبول کریں گے، مگر بات انسانوں کی ہے نا۔ تم نے اس سے بات بنا لی تو پھر بات بنے گی، تو پھر بتا میں کیا کروں؟ وچن دے دو ہمیں، تلاش ہم کریں گے، مل گیا تو تمہیں بتائیں گے اور تمہیں اس تک پہنچا دیں گے۔ چل ٹھیک ہے، میں وعدہ کرتا ہوں، اگر وہ جاب مجھے کسی بھی طرح دوبارہ معلوم ہو گیا تو میں اسے مکمل کر کے تیری گردن مکمل کر دوں گا۔ چلو پھر ٹھیک ہے، اس سمے تک کے لیے ہم تمہارا جیون بنائے دیتے ہیں۔ کیا مطلب؟ ابھی وہ تمہارا دوست تھوڑے سے پیسے جیت کر آئے گا، اس کے بعد ہم تم سے جو کچھ کہیں وہ کر دینا۔ اتنی دولت لا دیں گے تمہیں کہ تمہارا جیون سکھی ہو جائے گا۔ تھوڑی دیر کے بعد دوڑ شروع ہو گئی۔ مونگا میرے پاس ہی تھا۔ میں نے لوگوں میں ہنگامہ دیکھا۔ پہلے تو یہ سمجھا کوئی گڑبڑ ہو گئی، بعد میں پتہ چلا کہ گھوڑے دوڑ پڑے ہیں، اور جن جن لوگوں نے جن گھوڑوں پر کچھ لگایا ہے وہ اپنے اپنے گھوڑے کا نام لے کر چیخ رہے ہیں۔ ایک عجیب تماشا دیکھ رہا تھا میں، اور تھوڑی دیر کے لیے مونگا میرے دماغ سے نکل گیا تھا۔ پھر دوڑ ختم ہو گئی۔ تھوڑی دیر کے بعد مجھے حکمت گردن لٹکائے ہوئے آتا دکھائی دیا۔ وہ میرے قریب پہنچ گیا۔ میں نے مونگا پر نظر دوڑائی تو وہ دور دور تک نظر نہیں آ رہا تھا۔ حکمت کا چہرہ لٹکا ہوا تھا۔ اس نے پھیکی سی ہنسی ہنستے ہوئے کہا، دھت تیری کی، تقدیر جوئے میں تو اپنا ساتھ ہی نہیں دیتی۔ ایک آدھ بار جیتا ہوں بس، باقی ساری زندگی ہارتا ہی رہا ہوں۔ کتنے پیسے ہار گئے؟ یار ایک ٹپ ملی تھی، خاصی بڑی رقم لگا دی۔ اب کتنی رقم ہے تمہارے پاس؟ کیوں؟ وہ چونک کر بولا، مجھے دو گے؟ وہ ہنسنے لگا، پھر اس نے کہا، آدھی نکل گئی، آدھی بچی ہے، تم لے لو بھائی، جانا تو اسے ہے ہی، تو پھر لاؤ، میں نے کہا، اور اس نے رقم نکال کر مجھے دے دی۔ اچھے خاصے پیسے تھے، نہ جانے کیوں میں نے بھی دل میں ٹھان لی کہ مونگا کی بات ٹرائی کروں گا۔ پھر دوسری ریس کے لیے گھوڑے سامنے لائے گئے۔ بڑے بڑے شاندار گھوڑے تھے، لیکن ان میں ایک ٹٹو بھی تھا۔ اسے ٹٹو ہی کہا جا سکتا تھا۔ عام گھوڑوں کی نسبت اس گھوڑے کی اس ریس میں شمولیت بڑی عجیب لگ رہی تھی، لیکن بہرحال اسے ریس میں ڈالا گیا تھا۔ میں حکمت کے ساتھ گھوڑوں کا جائزہ لیتا رہا۔ پھر میں نے کہا، حکمت اگر میں تم سے یہ کہوں کہ یہ رقم کسی گھوڑے پر لگا دو تو تم مان لو گے؟ مان لوں گا، اس نے کہا۔ تو بس پھر ٹھیک ہے، میں ابھی تمہیں بتاؤں گا۔ میرے منہ سے ابھی یہ الفاظ نکلے ہی تھے کہ مجھے مونگا کی پرچھائی نظر آئی۔ اس نے ہاتھ سے مجھے اشارہ کیا اور میں اس کی پرچھائی دیکھنے لگا۔ پرچھائی آہستہ آہستہ اس ٹٹو کی جانب بڑھ رہی تھی، اور کچھ لمحوں میں نے گھوڑے کو اپنی جگہ سے اچھلتے ہوئے دیکھا۔ وہ خاصی اچھل کود مچا رہا تھا۔ مونگا اس کے قریب ہی تھا۔ پھر آہستہ آہستہ مونگا کو میں نے گھوڑے کے بدن میں داخل ہوتے ہوئے دیکھا، بالکل اسی طرح جیسے وہ مجھ میں ضم ہو جایا کرتا تھا۔
گھوڑا پرسکون ہوتا چلا گیا۔ میں سمجھ گیا کہ مونگا کیا کہنا چاہتا ہے۔ میں نے حکمت سے کہا، حکمت، یہ رقم اس گھوڑے پر لگا دو۔ کون سے پر؟ جو 5 نمبر ہے۔ شارٹ سلم۔ میں نہیں جانتا، میں 5 نمبر کی بات کر رہا ہوں۔ یار وہ گھوڑا ہے کہاں؟ تو پھر اسے ریس میں کیوں لایا گیا؟ کسی کا سفارشی ہوگا، گھوڑوں کی بھی سفارش چلتی ہے، تو پھر اس پر لگا دو۔ میرا خیال ہے تم واحد آدمی ہوگے۔ یہ ٹٹو جو ہے نا، یہ اگر ریس میں 200 گز بھی دوڑ جائے تو سمجھ لو بڑی بات ہوگی۔ اگر یہ رقم تم مجھے دینے کا وعدہ کر رہے ہو تو میرے کہنے کے مطابق اسے لگا دو۔ اس کا تو بھاؤ بھی بہت زیادہ ہوگا، یہ میں نہیں جانتا۔ چلو ٹھیک ہے، تم پر قربان۔ حکمت مان گیا اور اس نے وہ رقم اس گھوڑے پر لگا دی۔ پھر ہنستا ہوا بولا، کرائے کے پیسوں کی فکر مت کرنا، بس مل جاتی ہے تھوڑی دور پیدل چلنے کے بعد۔ رات کا کھانا خالہ رقیہ سے مانگ لیں گے یا پھر راستے میں تھوڑے بہت پیسوں کا بندوبست کر لیں گے۔ میں نے کوئی جواب نہیں دیا۔ گھوڑے ٹریک پر چل پڑے تھے۔ پھر وہ اسٹارٹنگ پوسٹ پر پہنچ گئے اور ہم انتظار کرنے لگے۔ بڑے بڑے قداور گھوڑوں کے سامنے ہمارا ٹٹو نظر بھی نہیں آ رہا تھا۔ فائر ہوا اور پھر گھوڑے دوڑ پڑے۔ اندازہ بالکل درست تھا، ٹٹو سب سے پیچھے چلا آ رہا تھا۔ پھر پہلا ٹرن پورا ہوا۔ جہاں پنا نامی ایک گھوڑا جو گہرے سیاہ رنگ کا تھا سب کو پیچھے چھوڑتا ہوا آ رہا تھا، لیکن پھر نہ جانے کہاں سے ٹٹو نے زور پکڑا اور اس کے بعد وہ آن کے آن میں تمام گھوڑوں کو کراس کرتا ہوا جہاں پنا تک پہنچا۔ حکمت کی آنکھیں حیرت سے پھٹی کی پھٹی رہ گئی۔ اس کا منہ کھلا ہوا تھا اور ایک لفظ بھی اس کے منہ سے نہیں نکل رہا تھا۔ پھر دوسرے ٹرن پر آنے کے بعد شارٹ سلم نے جہاں پناہ کو پیچھے چھوڑ دیا اور اس طرح آگے بڑھتا چلایا جیسے باقی گھوڑے دوڑ ہی نہ رہے ہوں۔ اس کے بعد جو حکمت نے چیخنا شروع کیا ہے تو میں اس کی شکل دیکھ دیکھ کر ہنسنے لگا۔ اس کے منہ سے تھوک نکل رہا تھا اور وہ شارٹ سلم چیخ رہا تھا۔ اتنے فاصلے سے شارٹ سلم دوڑا اور اتنے فاصلے سے جیتا کہ لوگوں پر سناٹا طاری ہو گیا۔ دوسرے نمبر پر جہاں پناہ ہی تھا۔ اس کے بعد بقیہ گھوڑے تھے۔ حکمت نے دوڑ کر مجھے گود میں اٹھا لیا اور ناچنے لگا۔ کچھ لوگ ناچ رہے تھے، پتہ نہیں انہوں نے کس حساب میں اس گھوڑے پر پیسہ لگا دیا تھا۔ کافی نوٹ ہمارے پاس آ گئے اور حکمت کی خوشی کا ٹھکانہ نہ رہا۔ وہ آپے سے باہر ہو رہا تھا۔ اب تیسری ریس کے بارے میں بتاؤ۔ میں ہنسنے لگا۔ پھر میں نے کہا، بعد میں بتاؤں گا۔ یار تم سچ بتاؤ، تم تو مجھے بہت ماہر کھلاڑی معلوم ہوتے ہو۔ سچ یا جھوٹ کی بات مت کرو حکمت، بس کھیلتے رہو۔ تیسری ریس میں بھی میں نے مونگا کو ایک گھوڑے کے بدن میں داخل ہوتے ہوئے دیکھا۔ یہ اشارہ ہوتا تھا۔ وہ گھوڑا بھی جیتا۔ اس کے بعد 5 ریسوں میں سے 4 ریس ہم نے جیتی اور ہمارے پاس نوٹوں کی گڈیاں جمع ہو گئی۔ حکمت پر تو غشی تاری ہو رہی تھی۔ ہم نے نوٹوں کو اچھی طرح سے لباس میں چھپایا اور حکمت کہنے لگا، یار احتیاط سے چلنا ہے، کہیں راستے میں قتل نہ کر دیے جائیں۔ بہرحال ریس کے خاتمے کے بعد ہم وہاں سے واپس پلٹے۔ حکمت کے پاؤں زمین پر سیدھے نہیں پڑ رہے تھے، لیکن میری بھی خوشیوں کا ٹھکانہ نہیں تھا۔ نہ جانے کس طرح گھر پہنچے اور حکمت نوٹوں کے اس انبار کو چھپانے کے لیے بیکل ہو گیا۔ رات کا کھانا گھر پر ہی کھایا گیا۔ حکمت کی تو جان پر بنی ہوئی تھی، نہ جانے کیا کیا اولفل بک رہا تھا۔ بڑی مشکل سے اس نے سنبھالا لیا، لیکن رات کو جب بھی میری آنکھ کھلی میں نے اسے نوٹوں کے پاس بیٹھ کر جاگتے ہوئے پایا اور مجھے ہنسی آنے لگی۔ مونگا نے کام تو دکھا دیا تھا، اب آگے دیکھنا تھا کہ کیا ہوتا ہے۔ بس اس کے بعد ہماری تقدیر کے ستارے بدلنے لگے۔ تاش کھیلتے تو دولت ہماری طرف سرکتی رہتی، ریس کھیلنے جاتے تو نوٹوں کے انبار لے کر آتے۔ حکمت میرے ساتھ تھا، اب وہ میرا غلام بن کر رہ گیا تھا۔ نہ جانے وہ کیا کیا کہتا رہتا۔ اس کا خیال تھا کہ میں کوئی بہت پہنچا ہوا آدمی ہوں اور میری روحانی قوتیں کام کرتی ہیں۔ تقریباً 24 دن ہو گئے تھے مجھے حکمت کے ساتھ رہتے ہوئے، اور اس دوران حکمت کے اور میرے پاس لاکھوں روپے آ گئے تھے۔ تب ہم نے یہ طے کیا کہ اس جگہ کو چھوڑ کر کوئی ڈھنگ کی نئی جگہ رہائش کے لیے تلاش کرنی چاہیے۔ حکمت بھی اس بات سے متفق ہو گیا تھا۔ پھر جب دولت ہاتھ میں ہو تو دنیا کا کون سا کام آسان نہیں ہو جاتا۔ چنانچہ ہم نے ایک خوبصورت بنگلہ خرید لیا۔ حکمت کی تو خوشیوں کا ٹھکانہ نہیں تھا۔ وہ میرے پاؤں چومتا تھا اور کہتا تھا کہ وہ کون سی نیک گھڑی تھی جب میرا اور اس کا سامنا ہوا۔ اس کے دل میں بہت سی آرزوئیں تھیں جنہیں وہ پورا کرنا چاہتا تھا۔ مجموعی طور پر ایک اچھا انسان تھا۔ میں نے اسے کہہ دیا تھا کہ اب جیب تراشی بالکل نہ کرے، اور اس نے مجھ سے وعدہ کر لیا تھا اور کہا تھا کہ اب اس کی ضرورت کیا ہے۔ پھر اس دن غالباً پہلی تاریخ تھی جب حکمت نے کہا، کوئی خاص مصروفیت تو نہیں ہے؟ نہیں، کیوں، خیریت؟ وہ مرشد کے پاس چلنا ہے،
اس نے کہا اور میں حیرت سے اس کی صورت دیکھنے لگا۔ حکمت بولا، مرشد سے ملو گے تب میں ان کے بارے میں بتاؤں گا۔ بہرحال میں اس کے کسی کام میں مداخلت نہیں کرتا تھا، البتہ بازار سے اس نے جو خریداری کی اسے دیکھ کر مجھے حیرت ہوئی تھی۔ گھر کا پورا راشن تھا، آٹا، نمک، دال، شکر، غرض ہر وہ چیز جو کسی کے کام آ سکتی تھی اس نے ایک مخصوص مقدار میں ساتھ لی تھی، اور اس کے بعد مجھے لے کر چل پڑا تھا۔ میں خاموشی تھا، دل ہی دل میں سوچ رہا تھا کہ دیکھیں یہ مرشد کیا چیز ہے۔ ساز و سامان سے لدی ٹیکسی احمد پور کے ایک نواحی علاقے میں ایک ایسے چھوٹے سے مکان کے سامنے جا کر رکی جو مسجد کے برابر بنا ہوا تھا۔ غالباً مسجد ہی کی زمین کا ایک حصہ تھا جسے خود مکان کی شکل میں بنا لیا گیا تھا۔ حکمت نے نیچے اتر کر سامان اتارنا شروع کر دیا، میں بھی اس کا ساتھ دے رہا تھا۔ پتہ نہیں یہاں کون تھا جسے حکمت مرشد کے نام سے پکارتا تھا۔ پھر حکمت نے سارا سامان اتارنے کے بعد ٹیکسی ڈرائیور کو کرایہ ادا کیا اور اس کے بعد مکان کے دروازے کی زنجیر بجائی۔ دروازے ایک خوبصورت سی لڑکی نے کھولا تھا، دبلے پتلے بدن کی مالک، اتنا شفاف چہرہ کہ اگر پانی کی بوند بھی پڑ جائے تو چمک اٹھے، لمبی پلکیں، ستوانہ قدرتی طور پر سرخ لب، حسن و جمال کی صورت تھی وہ۔ معمولی لباس میں ملبوس، کالے بال سفید چہرے پر گھٹاؤں کی مانند امڈے ہوئے تھے لیکن بے ترتیب۔ اس کے ہونٹوں پر مسکراہٹ پھیل گئی اور مسکراتے ہوئے اس کے سامنے کے دو دانت آبدار موتیوں کی مانند چمک اٹھے۔ اس نے محبت بھری نگاہوں سے حکمت کو دیکھتے ہوئے کہا، آئیے بھائی جی، ابو ابھی مسجد گئے ہیں، مجھ سے کہہ کر گئے تھے کہ آپ آتے ہوں گے۔ پھر اچانک ہی اس کی نگاہ مجھ پر پڑی اور اس نے جلدی سے میلا دوپٹہ سر پر کھینچ لیا، لیکن میرے ہوش و حواس پر جو بے خودی طاری ہوئی تھی اس نے مجھے چند لمحے کے لیے دنیا سے غافل کر دیا تھا۔ میری زندگی کے تمام باب آپ کے سامنے ہیں۔ حسن و عشق کا تو ابھی تک میری زندگی میں کوئی دخل ہی نہیں ہوا تھا، وقت نے مہلت ہی کہاں دی تھی، اس بارے میں سوچا تھا اور میں خود پر ہنس کر خاموش ہو گیا تھا۔ بھلا مجھ جیسے انسانوں کے لیے زندگی کا یہ حسن کہاں ہے؟ میں تو خود اپنے مصائب کی زندہ تصویر ہوں، لیکن شاید یہ سب کچھ قدرتی ہی ہوتا ہے۔ جب کوئی وبال بلائے جان بننا ہوتا ہے تو خود بخود سامان پیدا ہو جاتا ہے۔ حکمت اپنا لایا ہوا سامان اٹھا کر اندر منتقل کر رہا تھا۔ لڑکی نے اسے اندر جانے کی جگہ دے دی تھی۔ میں دروازے پر ہی کھڑا ہوا تھا۔ کچھ لمحوں کے بعد حکمت باہر آیا تو اس نے کہا، نادر مدد کرو یار میری۔ ہاں، میں نے کہا اور سنبھل گیا۔ میری نگاہوں کے سامنے ابھی تک بجلیاں کڑک رہی تھی، لیکن مجھے یوں محسوس ہو رہا تھا جیسے وہ میرے سامنے مجسم ہو۔ اس میں کوئی شک نہیں تھا کہ لاتعداد لڑکیوں میں سے ایک تھی، حسن و جمال کی ایسی تصویر جسے ایک بار دیکھنے کے بعد شاید کبھی بھولا نہ جا سکے۔ لیکن مجھ پر جو کیفیت طاری ہوئی تھی وہ کچھ خاصی نوعیت کی تھی۔ بہرحال پھر میں بھی اندر داخل ہو گیا۔ لڑکی شاید مسجد میں باپ کو اطلاع دینے گئی تھی۔ تمام سامان گھر میں پہنچانے کے بعد ہم فارغ ہو گئے تو حکمت نے کہا، آؤ اندر مسجد میں چلیں، مرشد وہیں ہوں گے۔ میں اس دروازے سے باہر نکل آیا۔ غالباً کوئی اندرونی دروازہ بھی مسجد میں کھلتا تھا، لیکن ہمیں باہر کی سمت سے ہی جانا تھا کیونکہ بہرحال یہ کسی کا گھر بھی تھا۔ ابھی ہم سیڑھیوں تک بھی نہ پہنچے تھے کہ لڑکی مسجد کے بڑے دروازے سے نمودار ہوئی اور اس نے کسی قدر حیران لہجے میں کہا، ابو کہتے ہیں کہ وہ باہر آ رہے ہیں، آپ باہر ہی رکیں۔ بات کچھ سمجھ میں نہیں آئی تھی، لیکن بہرحال حکمت رک گیا۔ میں بھی اس کے ساتھ کھڑا ہو گیا تھا۔ پھر اندرونی دروازے سے ہی غالباً وہ صاحب اندر آئے تھے جنہیں حکمت مرشد کہتا تھا۔ ہم مکان کے دروازے پر آ کھڑے ہوئے تھے کہ لڑکی پھر نمودار ہوئی، آئیے اندر آ جائیے۔ ہم اندر داخل ہو گئے۔ بڑا سا کمرہ روشن تھا، اس میں ایک دروازہ تھا جس سے سامان ہم نے اندر پہنچایا تھا۔ کچھ اور بھی ہوگا اس مکان میں، لیکن ہم نے نہیں دیکھا تھا۔ البتہ میں نے ان صاحب کو دیکھا۔ چھوٹی سی داڑھی تھی، دونوں پاؤں گھٹنوں کے پاس سے کٹے ہوئے تھے۔ وہ سفید لباس میں ملبوس تھے، چہرہ نورانی تھا، ٹوپی پہنے ہوئے تھے۔ حکمت نے انہیں سلام کیا تو انہوں نے جواب دیا۔ میں نے بھی سلام کیا، لیکن میرے سلام کا انہوں نے کوئی جواب نہیں دیا تھا۔ ان کی بڑی بڑی آنکھیں مجھ پر نگراں تھیں اور وہ عجیب سی کیفیت میں مجھے دیکھ رہے تھے۔ پھر انہوں نے کسی قدر سرد لہجے میں کہا، بیٹھیے آپ لوگ۔ حکمت میاں کیسے ہو؟ ٹھیک ہوں، آپ کی طبیعت کچھ خراب معلوم ہوتی ہے؟ نہیں، اللہ کا فضل ہے، ٹھیک ہوں۔ گوہر بیٹی، مہمانوں کے لیے چائے بناؤ، انہوں نے آواز لگائی اور میں بے اختیار اندرونی دروازے کی جانب دیکھنے لگا۔ نہ جانے یوں میرے دل میں بار بار یہ خواہش ابھر رہی تھی کہ لڑکی باہر آتی رہے
अब मुझे उसका नाम भी मालूम हो गया था। गौहर था उसका नाम। क्या ही खूबसूरत नाम रखा था नाम रखने वाले ने। उसकी शख्सियत से बिल्कुल हमाहंग मालूम होता था। मुर्शिद, आप खैरियत से तो है ना? हाँ, अल्लाह की इनायत है, और तुम्हारे राज में जी रहे हैं। ये कौन साहब हैं? तारुफ नहीं कराया? नादिर है इसका नाम। नादिर? मुर्शिद ने किसी कदर हैरानी से कहा। उनके लहजे की हैरानी को हम दोनों ने महसूस किया था। हिकमत बोली उठा, आपको इस नाम पर हैरत क्यों हुई है मुर्शिद? हैं? नहीं, बस यूं ही, मैंने महसूस तो किया है। हाँ, नादिर मियाँ, वालिद साहब का नाम क्या था? उन्होंने सवाल किया और मैं चौंक पड़ा। फिर मैंने उन्हें अपने वालिद का नाम बताया तो वो आहिस्ता से बोले, ताजुब है। हालांकि उन्होंने ये अल्फाज बुड़बुड़ाहट में कहे थे, लेकिन हमने सुन लिए। अब मेरे हैरान होने की बारी थी। मैंने कहा, हिकमत ने मुझसे आपका तारुफ नहीं कराया, बस मुर्शिद कहकर पुकारता रहा। मेरे दिल में शदीद तजस्सुस है कि मैं आपके बारे में कुछ जानूं। मियाँ, एक बात आपसे कहें? मुर्शिद अचानक बोले, जी फरमाइए। मेरा नाम विसालुद्दीन है। हिकमत, क्या तुमने अपने दोस्त को हमारे बारे में नहीं बताया? मैंने सोचा कि मुर्शिद आपसे तारुफ हो जाएगा तभी बताऊंगा। इन्हें भी पता था, बस पहली तारीख थी, आज यहाँ आना था। मैंने इनसे कहा कि मुर्शिद के पास चलना है। खैर तो मियाँ नादिर, बताया था ना आपने अपना नाम? जी मुर्शिद। नहीं, तुम्हें खुदा का वास्ता हमें मुर्शिद ना कहो। नाम बता दिया है हमने तुम्हें अपना, विसालुद्दीन है हमारा नाम। जी, तो जो कहेंगे उसका बुरा तो नहीं मानोगे? नहीं। कलमा आता है? उन्होंने एक अजीब सा सवाल किया। जी हाँ, क्यों नहीं, बिस्मिल्लाह करके ज़रा सुनाओ हमें। वो बोले और मैंने बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़कर कलमा तैयबा पढ़ा तो वो अजीब सी जानी कैफियत का शिकार हो गए। फिर उन्होंने अफसोस भरे लहजे में कहा, इसका मतलब है किसी बुराई का शिकार हो। मैं समझा नहीं मोहतरम, ज़रा सा आ गया हो, हम तो माजूर हैं, तुम्हें ही तकलीफ़ देंगे, और फिर हमारी तुम्हारी उम्रों का फ़र्क है। आ गया हो मियाँ, ज़रा इधर बैठ जाओ। मैं आगे बढ़ा और विसालुद्दीन के सामने बैठ गया। दोनों हाथ सामने करो। मैंने दोनों हाथ सामने किए तो उन्होंने मेरा एक हाथ अपने हाथ में पकड़ा और उसे नाक के करीब ले जाकर देर तक सूंघते रहे। फिर दूसरा भी सूंघा और अफसोस भरे अंदाज में गर्दन हिलाने लगे। मैं और हिकमत शदीद हैरान थे कि ये क्या वाक़या है। तब उन्होंने कुछ देर के बाद कहा, एक बात कहूँ, बहुत अफसोस है, लेकिन मुझ पर फ़र्ज़ बनता है कि मैं तुम्हें हकीकत से आगाह कर दूँ। जी विसालुद्दीन साहब, आपकी इस अमल से मैं शदीद हैरान हो गया हूँ। किस बदनसीब ने ज़्यादती कर डाली है तुम्हारे साथ। तुमसे तुम्हारा ईमान छीन लिया है, जहन से ये सब कुछ निकाल लिया है, और अब सच्ची बात यह है कि बेशक तुमने कलमा पढ़ लिया है और कलमा को मुसलमान हो जाता है, लेकिन ये सिर्फ तुम्हारी क़ुव्वत इरादी है कि तुम्हें कलमा शरीफ याद रह गया है, वरना तुमसे तुम्हारा दीन भी छीना जा चुका है। मैं बिल्कुल नहीं समझा विसालुद्दीन साहब। काश इस वक्त हम तुम्हें तफसील से समझा सकते, लेकिन इतना ज़रूर कहेंगे तुमसे कि तुम आसेब ज़दा हो। कोई आसेब तुम्हारे वजूद से चिमट गया है। देखो बेटा, ये ना समझना कि हम तुम पर अपनी इल्मियत का रोब झाड़ने की कोशिश कर रहे हैं। हमने तुम्हें मस्जिद में आने से इसलिए मना कर दिया था कि हमें तुम्हारे बदन से आसेब की बू आई थी। मैं धक से रह गया। मुझे मौंगा याद आ गया था, वो जाप याद आ गए थे जो मैंने पढ़े थे, और कमबख्त राधन लाल का घर याद आ गया था जहाँ मैंने एक तवील वक्त गुजारा था। गौर करने की बात तो ये थी जबकि पहले गौर नहीं किया था, लेकिन विसालुद्दीन साहब ने जो कुछ कहा था वो समझ में आ रहा था। दिल को एक अजीब से गम का एहसास हुआ। ये तो कभी नहीं सोचा था कि ऐसा हो जाएगा। हालांकि मज़हब से मेरा गहरा ताल्लुक़ नहीं रहा था, लेकिन बहर तौर एक शनाख्त थी। अपने आप को मुसलमान कहता और समझता आया था, और इस बात से खुश भी था। लेकिन अब अचानक ही ये सब कुछ मालूम हुआ। विसालुद्दीन साहब का चेहरा अब नर्म हो गया था। इतनी देर में गौहर चाय बना कर ले आई। चाय के बर्तन उसने मेरे सामने रखे और पीछे हट गई। मेरी निगाहें बेख्तियार उसकी जानिब उठ गई थी। विसालुद्दीन साहब के अक़ब में खड़ी वो शायद मुझे ही देख रही थी। मुझसे निगाहें मिली तो उसकी निगाहें झुक गई। एक अजीब सा अंदाज था। फिर वो गर्दन झुकाकर वापस पलटी और अंदरूनी कमरे में चली गई। विसालुद्दीन साहब ने कहा, हिकमत मियाँ, मेहमान को चाय पेश करो। हिकमत ने मेरे सामने चाय रखी। विसालुद्दीन साहब ने भी अपनी प्याली उठा ली। फिर बोले, मुझे एहसास है कि मैंने तुमसे ये सब कुछ कह दिया, लेकिन मेरा फ़र्ज़ भी था, और ये तो मेरे लिए खुशी की बात है कि तुम मुकम्मल कल्लाश नहीं हो, बल्कि बाकी है, बहुत बाकी है। मैं समझा नहीं जनाब, मैंने कहा, और विसालुद्दीन साहब ने फ़ौरन मेरे सवाल का कोई जवाब नहीं दिया, बल्कि गर्दन झुकाकर सोच में डूब गए। फिर बोले,
तुम किसी दिन दोबारा ज़हमत कर सकते हो। आप हुक्म देंगे तो ज़रूर हाजिरी दूंगा। एक नसीहत करना चाहता हूँ तुम्हें, अगर बुरा ना महसूस करो। इरशाद, मैंने कहा, किसी मस्जिद में कभी दाखिल ना होना, किसी मज़ार पे बेधड़क ना चले जाना। हर जगह एक हद होती है। तुम जिस जिल्लत में मुब्तला हो चुके हो उसके लिए एक हद मुकर्रर है। कोशिश करेंगे कि तुम्हारे लिए बेहतरी का कोई रास्ता निकालें, क्योंकि तुम जानबूझकर इस अज़ाब में गिरफ्तार नहीं हुए, बल्कि कोई अनोखी ही बात हुई है। देखो मियाँ, हम ना कोई दरवेश हैं ना आलिम हैं। हाँ, अल्लाह के नाम से बड़ी अकीदत रखते हैं। सिर्फ चंद बातें मालूम हैं किताबों से। उन्हीं की रोशनी में तुमसे तुम्हारी कहानी सुनेंगे और उसका हल निकालेंगे। मैं कब हाजिरी दूँ? मैंने कहा, ये तो खाना बेतकल्लुफ़ है, बस यहीं मिला करते हैं हम, ना कहीं आना ना कहीं जाना। तो फिर मैं कल हाजिर हो जाऊँगा। हाँ, ऐसा करना, ज़ोहर के बाद आ जाना, मगरिब तक थोड़ा सा वक्त मिल जाएगा, उसी दौरान गुफ्तगू करेंगे। हिकमत खामोशी से ये सब कुछ सुन रहा था। चाय पीने के बाद हम उठे और मौलवी विसालुद्दीन से इजाज़त लेकर बाहर निकल आए। हिकमत भी खामोश था। थोड़ा फासला तय करने के बाद हमें टैक्सी मिली और हम टैक्सी में बैठकर चल पड़े। मेरे दिल पर गम के साए लर्ज़ां थे। न जाने क्यों एक अजीब सी घुटन का एहसास हो रहा था। हिकमत भी खामोश था। टैक्सी रास्ते तय करती रही। दोस्तों, ये कहानी अभी जारी है। कहानी का बाकी हिस्सा अगली वीडियो में मुलाहिजा कीजिएगा। ये कहानी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा और हमारे चैनल उर्दू नेक्स्ट को सब्सक्राइब कर लीजिए। शुक्रिया।